وادی ہنزہ پوری دنیا میں خوبصورتی کی مثال رکھتی ہے اور پوری دنیا سے ٹورسٹ یہاں کھینچے چلے آتے ہیں، لیکن وادی ہنزہ میں کریم آباد سے اوپر 15 سے 20 منٹ کی ڈرائیو پہ ایک بہت ہی خوبصورت جگہ ایگل نیسٹ ویو ہے، جہاں سے پوری وادی کا نظارہ کیا جا سکتا ہے۔ یہ جگہ سطح سمندر سے 10,000 فیٹ کی ہائٹ پر ہے۔ یہاں جانے والی روڈ کافی تنگ اور مسلسل چڑھائی ہے، لیکن گاڑی آسانی سے پہنچ سکتی ہے۔ Oh,